من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين جنۃ للموحدین ابدی رات بابا دبلن سلوا الحبه مسکین و یتیم و اسیرا بابا زبلن سلوا ماشاءاللہ کیا روحانیت ہے مجلس مالک ملک اللہ واسطہ ہے محمد اہل بیت بانی صفی عذاب بابا اسناد شاہ صاحب توقیر شاہ صاحب دیگر برادران بچیاں بھائیاں دا پر خلوص اہتمام سیدہ قرین اپنی بارگاہ اقدس قبول و منظور فرما وعدہ وفا ہو گیا حاضری لوڑا واجب ہے 25-30 منٹ دی حاضری ایک شخص امام زین العابدین علیہ السلام دے کول آیا فخر بھائی 3-4 منٹ دی گل ہے ماسٹر صاحب گل سنی پیر مظفر بادشاہ پھر قصیدے دی سمجھ آڑی ایک شخص امام زین العابدین علیہ السلام دے کول آیا کہتا مولا میں وطن سے دور تھا میں وطن پہ واپس آیا ہوں میرا باپ اس دنیا میں نہیں رہا مولا میں آپ کا شیعہ ہوں میرا باپ آپ کا شیعہ نہیں تھا مولا میرے باپ کے پاس میری ایک امانت تھی میں واپس آیا ہوں میرا باپ اس دنیا میں نہیں رہا بادشاہ آپ ہی بتا سکتے ہیں کہ میری وہ امانت کہاں ہے آیا ہے بادشاہ آپ ہی بتا سکتے ہیں میری وہ امانت کہاں ہے سرکار امام زین العابدین علیہ السلام بابا جی فرماتے ہیں جاؤ گھر سونے سے پہلے 2 رکعت نماز زیارت امیر کائنات پڑھ کے سونا تمہاری امانت تمہیں مل جائے گی مرزا صاحب اس نے 2 رکعت نماز زیارت امیر کائنات پڑھی ستا خواب چلی علیہ السلام آئے بادشاہ فرماتے ہیں اٹھو خود اپنے باپ سے اپنی امانت لے لو اٹھو خود اپنے باپ سے اپنی امانت لے لو فخر بھائی سرکار ہواون حکم کیتا ہے اس نو وادی برہود دے قبرستان چ چھڈ جاؤ یہ وادی برہود دا او قبرستان ہے جتھے سارے منافق دبے نے جتھے سارے کافر ہیں یہ وادی برہود دے قبرستان چ ایک سیاہ رنگ دا کالا کولے دی مان جلیا شخص ماشر صاحب جس کو لے سی امانت آئی اس نے امانت وصول کیتی اس نے کہا اے شخص میرے تو مولا نے کہا تھا وہ تمہارا باپ ہوگا تم کون ہو انہیں آکھیا میں ہی تیرا پیو ہاں اے ہن جنے انجن کیتا ہے جملہ ہن تہاڈی جھولی چ پان لگا جدوں آکھیا نا میں ہی تیرا پیو انہیں آکھیا ابو جی میں تے سنے سی تسی مدینے دفن سو آیا ہائے ہائے آیا ہائے ثابت ہویا بی بی دا دشمن ہوئے رسول خدا دا دشمن ہوئے دفن مدینے ہوئے اٹھے گا ایتھوں ہی ہاں مولا دا محب ہوئے مرے ہندوستان اٹھے گا وادی السلام
مرے پاکستان اٹھے گا وادیو سلام. انہیں کہا ابو جی جدو میں تونوں چھڈ کے ہوئے صاحب ایمان مرزا صاحب پہلی لائن قصیدہ میں ہوں شروع کر لگا میری تمہید مکمل ہو گئی قصیدہ میں تہاڈی جھولی چ پان لگا ہر علی والے دی جھولی چ پان لگا. انہیں کہا ابو جی جدو میں تونوں چھڈ کے گیا تسی تے بڑے حسین و جمیل سو اے مرن دے بعد تونوں ہویا کیا ہے؟ اس پیو جڑا جواب دیتا سناوا کاش مرنے سے قبل میں بھی علی کا کیڑا شیا جا ہاتھ تھلیا کیڑا شیا جا کاش مرنے سے قبل میں بھی علی کا ہوتا بغضِ حیدر کی تپش سے نہ پھر جلا. اوئے ہوئے او میں صدقے جاوا الا ہتھاں دی خیر بغضِ حیدر کی تپش سے نہ پھر جلا ہوتا. ان جیسے انج کیتا مولا جانے تے بندہ جانے سرکار تے موہی بیٹھے ہو گل اس بندے دے نال اے سوچن والے بندے دا گل نہیں اس سب آپ اپنے پتر دے بھاسڑے کی کیڑی گل کیتی آئی کاش تھوڑی سی مل جاتی مجھے خاک شفا. ہائے ہائے صدقے جاوے نا ہتھاں دی خیر ہوئے کاش تھوڑی سی جم جاتی مجھے تاکہ شفا مجھے پلکوں پہ فرشتوں نے بٹھایا ہوتا مرزا. ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ شیر بابا جی میرا اتھوں نکل ایک منٹ نہ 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 میرا اتھوں شیر نکل جانا داد دی سونی دیتی تیرا بھرا تیری جھولی چ پان لگا ہے ایتھے بولنا واجب نہیں اوجب ہے جس انج کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے اس سبب نہ ساری گلا بھول جاوی میری نصیحت نہ بھولی اپنے پتر دے واسڑے کی کیڑی گل کیتی آئی کاش زہرا میں صدقے رہا بابا تھوڑا سونا کر کے نہ کھائے سنو تھوڑا سونا کر کے نہ کھیے چاچا جی ایک منٹ ایک منٹ اس سباب تھوڑا سونا کر کے تھوڑی جھولی چ پا لے گا اس سباب کیڑی گل کیتی آئی کاش زہرا خود خدا نا نا نا. تسی بڑا ڈھیلا جا نعرہ ماریا تے میں شیر ڈھیلا نہیں پڑھنا
ہاں اللہ اکبر بعد بادشاہ ایک بار پھر اٹھ کے نعرہ لواؤ تو شیر تھوڑی جھولی چ پا دے ہر ماتمی نہ گالے جڑے حسین دے حلقے دا ماتمی ہے اے زباب اپنے پتر دے بھاسڑے کے گڑے گال کیتی آئی کاشی کلیو چوما ہوتا جی کر بات میں صدقے جاوا میں صدقے جاوا بابا مینو سمبر دی قسم ہے 14 دی کچہری وچ کھڑا فخر بھائی اسراج شاہ جی میرا قصیدہ مکدا سی لیکن بادشاہ اے شیر اپنا ایتھو جھولی چ پا کے سیالکوٹ نال لے جاوے ایڈیاں بڑیاں 17 کاش تے 2 منٹ دے ایک کاش پچھتاوا ہے ایک کاش حسرت ہے بادشاہ نہ نہ ایسا اے پچھتاوا ہے ایسا باپ اپنے پتر دے بھاسڑے ایک ایک گل کیتی آئی کاش پڑھ لے سید ہاتھ چاہ کے نعرہ لوایا 417 سید ہی جھولی چپاوا یہ ہاتھ چاہ کے نعرہ مار رہا ہے تئید خمے قدیر ہے کہ مہدی نے بات نرالی سی بتائے گرتے ہیں مرض موالج نہیں گرتا جو ہاتھ علی پاک کے نعرے پہ اٹھتا تا زندگی اس ہاتھ پہ فالج نہیں گرتا سارے بولو سیدھا جی بڑی شکریہ بہت حکم ہے بلکہ پورے پنڈال کا ہی حکم ہے کہ اس بی بی دا پڑھنا ہے جس دے پیرا تھلے علی بادشاہ دی جنت ہے لیکن انج نہیں میں 4 لائنا پڑھ کے چیک کروں گا کون کون علی بادشاہ دی اما دی شان سنن دے مور چ بیٹھا ہے سارے بولے خیر ہوئے مرزا صاحب علی بادشاہ دی اما دی عظمت پڑھن لگا 4 لائنہ پڑھ کے چیک کروں گا کون کون سونے دے موڑ چ بیٹھا ہے کہ دنیا میں اپنے آپ کو مرکز بنا لیا سدرہ کی سلطنت کو سہل میں بچھا لیا مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ پردہ گرا لیا مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر قابل میں قصیدہ پڑھنے لگا تھوڑی فرمائش تھی ربائی ہوں رپیٹ نہ کراؤ قصیدہ سنو مولا علی کی ماں کے تقدس کو سوچ کر کعبے نے اپنے چہرے پہ کعبے میں جو آئی ہے بادشاہ کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے
کعبے میں جو آئی ہے ممنون خدائی ہے، اے بلتے اسد تو نے توحید دکھائی ہے۔ او میں صدقے جاواں، میں صدقے جاواں، اے بلتے اسد تو نے توحید دکھائی ہے۔ اچھا اچھا، عین اللہ ہوں اس کو، وجہ الحق ہوں اس کو، تصویر خدا کی ہے جو تو نے اٹھائی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے، تصویر خدا کی جو تو نے اٹھائی۔ ہوں پیر حضرات بادشاہ جی آیت الکرسی تو لفظ لے آئے، ولا نوم اس کا کیا مطلب ہے؟ نہ نیند آنا نہ اونگ آنا، یہ صفت کس دی ہے؟ بولو فرنٹ والے بولو، چاچا جی بولو کی دی صفت ہے؟ اللہ رب العزت بی بی پتل نے چاہ کے لوری ڈیونا شروع کی تھی، بی بی علی بادشاہ دے پاس ڈے کے کڑے کال کی تھی، آئی میرے لگے جی کریا بھی سو بھی جا بڑی دور سویرا ہے، بلا نام سا بچپن میں ہی انداز کیوں تیرا ہے۔ او میں صدقے، میں صدقے، جی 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 بھائی شیر اتنے آ گئے تو کاپی میں نہیں کھولی تو نکل جانا ہے، تس مینو آگیا پھر پڑھو، مینو مولا دی قسم ہے جے سنج کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے، بندہ نہیں بولے گا عقیدہ بولے گا۔ اللہ اکبر، بابا جی بی بی پتر نو چاہ کے اللہ دا شکر ادا کیتا ہے، بی بی اللہ رب العزت دے پاس ڈے کے کڑے گل کیتی ہے، خالق کا کرو جتنا ادا وہ شکر بھی تھوڑا ہے، آغوش میں پالوں گی میں جسے میرا بھی مولا ہے۔ اور میں صدقے رہا ہوں مرزا صاحب، ایک منٹ ایک منٹ، بی بی پتر نو چاہ کے علی بادشاہ دے پاسے غور نال ویکھے، بابا زیکم شاہ جی بی بی مسکرا کے آندے، جی چاہے تجھے دیکھے، جی چاہے تجھے دیکھے، جی چاہے تجھے دیکھو، جی چاہے تجھے دیکھو، جی چاہے تجھے دیکھو، جی چاہے تجھے دیکھو اور وقت یہ تھم جا۔ آئے ہائے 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 ہائے، جی چاہے تجھے دیکھو اور وقت تھم جائے، این لاس لینو نے میری نیند چرائی ہے۔ بابا جی کاش اج علمدار کربلا چ میرے پر ہوندے، میں پرواز ہو کے مرزا صاحب علی بادشاہ دی اما دی عصمت پڑھدا، مینو مولا دی قسم ہے جس دی ماں نے دو دن علی پڑھ کے، میرا بھائی بات اس بندے کے ساتھ ہے، بندہ نہیں بولے گا عقیدہ بولے گا۔ سر اٹھاؤ بادشاہ، عصمت جناب فاطمہ بنت اسد پاک پڑھیا، آغوش طہارت میں تیری یہ کیسا ولی آیا، واجب ہوئے سجدے ادھر جس جا پہ علی آیا۔ میں صدقے، میں ہاتھ دھوا، ہاتھ علی علی، ایسے ہی کوئی شک نہیں۔ میں صدقے جاواں، امام حسین کو سلامت رکھے،
پاک بی بی کسی دا محتاج نہ کہے. قصیدہ ایک پڑھنے علی بادشاہ دی ولایت دا. جی جی بابا جی میرا دل ہے میں مولا علی بادشاہ بہت شکریہ مولا دی ولایت سناوا. پڑھی علی بادشاہ دی ولایت. نو مالود کے کانوں میں آزال ملا کہنے سے جاکر بھائی جس نے نو مالود تے واہ واہ کی دل میرے لو واہ واہ ماں مظفر بادشاہ نو میں آزال ملا کہنے سے یہ بچہ پاک ہوتا ہے. سچ کے جاوا صدقے جاوا. نو مالود کے کانوں میں آزان ملا کہنے سے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے. مکے جا سے یہ بدل پر شہر نجف جانے سے یہ شجرا پاک ہوتا. صدقے جاوا یہ شجرا پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ شجرا پاک ہوتا ہے یہ بچہ تواڈی تیری واہ واہ تو سبحان اللہ جنہ پچھلے انجن کیتا ہے میں شیروں نہ دی جھولی بھی با لگا. یہ بچہ پاک ہوتا ہے بابا جی یہ شجرا پاک ہوتا ہے. سیر اٹھاؤ حلالیو بوزے علی میں جینا مرلا تحمد بن جاتا ہے ایسے بندے کو ہر بندہ باپ نظر آتا ہے. صدقے آجی شاہ انہا ہتھاں دی خیر ہوئے مدوم صاحب انہا ہتھاں دی خیر ہوئے. صدقے جاوا سر اٹھاؤ حلالیو نظر آتا ہے حیدر کے دشمن پہ لعنت کر کے پھر کھانے سے یہ لقمہ پاک ہوتا. صدقے جاوا یہ لقمہ پاک جی بابا جی یہ لقمہ پاک ہوتا ہے جیڑا نام علی سن کے منہ چا بٹاوے جیڑا نام علی سن کے منہ چا بٹاوے او اپنی ولادت دی چیکنگ کراوے جیڑا نام علی سن کے منہ چا بٹاوے او اپنی ولادت دی چیکنگ کراوے جیکو ماں دی عظمت دا پک ہوے باقیر تمہیں ہاتھ اٹھا کے او نعرہ سناوے نعرہ حیدری. مرزا صاحب چار لینا تھوڑی نظر کریے کریے کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو پتا چلے گا لحد میں کہ مرتضی کیا ہے حرام آزادوں کوئی کبار مر تو لینے دو. صدقے جاوا چاچا جی معذرت جس بندے دی ولایت تھے الحمدللہ سارے ولایتی تشریف فرماؤ شیرک پڑا میں تھوڑی جھولی چ بابا سر اٹھاؤ حلالیو ہوتی ہے خوشبو جلی ہوتا ہے اپنا چہرہ دیکھتا ہے وہ جن میں علی ہوتا ہے. میرا حضرات بادشاہ جی سر اٹھاؤ حلالیو ہوتی ہے کچھ
تشہد میں او نام علی کا تو کعبے کی طرح تشہد او نام علی کا تو کعبے کی طرح یہ سجدہ پاک ہوتا ہے مومن مردا نہیں ایک منٹ ایک منٹ مومن مردا نہیں منتقل ہوندا ہے مومن منتقل ہویا قبر چ مولوی صاحب تلقین پڑھنا شروع کی تھی قبر پکار اٹھی قبر پکار پکار کے مولوی صاحب دے پاس ریکے گڑے گل کیتی آئی آسانوں کی گونج میں شام کیوں ہے در کرتے ہو لازم کری نام نہیں تلقین میں کیوں پڑھتے ہو ہاتھ اٹھا چلو ایک شعر اور پڑھ دے پانی کے لیے وضو نہ ہو وضو کے لیے پانی نہ ہو شاہ جی کی کر دے ہیں بولو فرنٹ والے بولو ماسٹر صاحب کی کر رہے ہیں تیمم کس نال کر رہے ہیں مٹی دا باپ کون ہے آئے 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 آئے. ابو تراب کون ہے علی علیہ السلام ہوں سر اٹھاؤ حلالیو مٹی سے کرتے ہو تیم مٹی پہ سجدہ ہے مٹی کا باپ علی کیوں باپ سے تو جلتا ہے میں صدقے جاؤں مولا سلامت رکھے امام زمانہ اپنی پناہ چ رکھے پاک بی بی کسی کا محتاج رکھے جی اچھا ٹھیک بھائی مشہد میں نے حکم کیتا ہے بانی صفی عذاب کہ اس بی بی دا دکھ پڑنا منتظر بھائی شاہ صاحب جس دا بھرا کوئی نہیں فخر بھائی 14 دی کچہری چ کھڑا باوضو کھڑا علی شاہ جی میں پڑھنا کچھ ہو رہی لیکن بی بی نے چنے ہوئے ستار ہے جس ہائے نہیں کی تھی اور جس ہائے کیتی ہے میں کہ اس بی بی دا چاچا دکھ پڑا عاشق شاہ صاحب جس دا بھرا کوئی نہیں تے مرزا صاحب رول تے او بی بی گئی آئی جتے 18 بھرا ہے استاد محترم جناب ملک ساجد حسین مالک انہیں درجات بلند ہوئے روحانی شرکت ہے یقیناً موجود ہے اس مجلس جو بانی ہوندے ہیں قبلہ علامہ ناصر صاحب دے درجات بلند ہوئے قبلہ گوندل صاحب دے درجات بلند ہوئے میرا دل ہے اس وین دا ثواب ملک ساجد صاحب دی روح نو ہوئے تسی ہائے انج کرنی جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھو دا ہوئے قدر نبی دا آئے بھائی غلام باز سے ہائے کی او کی جان دنیا دارے کمینے
دی رون علی شکل بنا بوے شیعہ تے واجب ہے علمدار کربلا چ بہ کے ہائے کرلا قدر نبی دا جانڑ والے سونگ وچ بولو مدینے پڑھدا پیا قدر نبی دا او کی جانے جنا پاک بطول روائی جس آئے کی تی تیری نسل آباد کربلا ہے پیر اسرار شاہ جی یہ کربلا ہے او چون سند دے پھر دے آئے مسجد چون بی بی اٹھ دے چون سند دے پھر دے آئے مسجد چون بی بی اٹھ دے چن سند دے پر دے آئے مسجد چون بی بی اٹھ دی شاید میں سمجھا نہیں سکیا چن سند دے پر دے آئے مسجد چون بی بی اٹھ دی شہزاد دیکھو ہے چون دستار دے پر دے آئے مسجد چون بی بی اٹھ دی اچھا مرزا صاحب ایک وین کرا اپنی ماوا بہنا کا پاردہ پیا قدر نبی دا زینب کی دا جائے چادر ویل کرائی جس ہائی کی دی تیری نسل آباد روے جس ہائی کی دی تیری نسل آباد روے ایک کربلا ہے بابا علمدار باسناد بادشاہ جی ایک کربلا ہے بڑی روحانی پیر مظفر بادشاہ جی علی شاہ منگ لے آج رسول دی دھی دا صدقہ چودہ دی کچہری چ کھڑا باوضو کھڑا آ گئی سیدہ اپنے ہی دربار چ میں پڑھ چھڑے تسا سن چھڑے ایک کرلا کے رونا سنت سجاد ہے یہ ہائے کر کے رونا سنت سجاد ہے بابا سناد شاہ جی میں کل دو دن پہلے فیصل آباد پڑھتا پیا میں کہ آ گئی یہ سید اپنے ہی دربار چ لیا قسم دوانا صاحب بیٹھے پیچھے مینوں آندے منتظر بھائی دربار نہ آکھ آنکھ آ گئی ہے سیدہ کچہری دے وچ جتھے بابا باندھا ہی کوئی ہور بیٹھا ہی آئے جس آئے کی تھی تیری نسل آباد رہا اعلان ہو گیا رسول دی دھی دربار چاہ گئی اے جڑا بھی تخت بیٹھا ہی آندھا ہے رسول دی دھی بھامے اس نوہ اپنی واری دا انتظار کرے جس آئے کی تھی تیری نسل آباد رہا جس آئے کی تھی تیری نسل آباد بھامے رسول دی دھی آئی جناب سلیمان نال ہن ہائے کریں انج کریں جے کوئی جنازہ پہ اٹھدا ہوئے جناب ملکہ زنجبار بی بی فضا نال بی بی ام ایمل نال مرزا صاحب جدو دو جا کے ڈب رو کے آ دیے چاچا سلیمان انہاں نوں آکھ میں تھک گئی صدقہ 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 چاچا سلیمان للواک میں تھک گئی اور میں صدقے جاوا چاچا سلیمان للواک میں تھک گئی ایک جملہ کھا اور ایک جملہ کھا جڑے سیر تے مکانی بیٹھے بادشاہ آدھا پتر گواہ لائی مرزا صاحب پتران دا نام آیا رکھو کسے ماں دے سر تے قرآن کسے ماں نوں آکھیا جاوے تو اپنے پتر دی قسم جا پتران دا نام آیا لیاقت بھائی بی بی حسن حسین دے سر تے ہاتھ رکھیا ہے بی بی رو رو کے آنے ملو میرے پتران دی قسم ہے میں سچے پیو دی سچی دی صدقہ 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 جس آئے کی تھی تیری نسل آباد
میں سچے پیو دی سچی دھی ہاں، مسئلے تو بھول گئی ہیں، پتر کا والا ہے، نبی دا لکھت کلا ہے، مظفر شاہ جی بی بی کم دے ہتھوں نسل بیچ کی تھی، منڈی والے جیڑا بھی تخت بیٹھا سند پڑھ کے ہسیا ہے، ہس ہس کے لے ونج آخو ہس لین دی امڑی کو، او جی آئیے جی ٹر جاوے او نا چھیڑ کے واقعہ فدک ولالا ساتھوں جھڑکا جی، اے آدھے آدھے کوئی نہیں مننی آیا سارا دیو بھاوے قسم چاوے پتران ست کے جاوا جس وین واسے میرے بھائی حکم کیتا ہے پاکستان نے دنیا دے جس کونے دے بھی گیا مک گئی مجلسہ میرے حصے دیا سویل جنہ دیا مشکل ترین دعا ماں قبول نہیں ہونیا اج علمدار کربلا اج فقط رسول دی دھی دی دکھ دے ہائے کر دیں اگر نار پوری ہوئے آن دے سال تیرے ہاتھوں سل میرا گرے باڑو سی شرازی صاحب نہیں پڑھدا کیویں جلدا دروازہ ڈٹھا ہے اسناد بادشاہ نہیں پڑھدا کیویں موصل شہید ہوئے بھائی غلام باسبات اتلا پڑھدا رت بدل گئی بی بی پاسے تے تو کا ہاتھ رکھے آجی شاہ جی بی بی ٹردی ٹردی پیو دی قبر دے آگئی قبر حلی قبر چواز آیا تھی زارا میرے بات کی میں گزری آئی پیو دی قبر نہ سیدہ لپڑ گئی آئی رو رو کے دی بابا کی وے دسا جب پیڑی چھوکی ہے دسی تو جتے رو کے دسی او میرا پوا ساڑیا کارلو ماتم کارلو ماتم اگلے سالوں رو سی جڑا ہو سی حوصلہ حوصلہ بھائی جان حوصلہ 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 جڑے سر تے مکانی بیٹھے اج رسول دی دینو سر دا پرسا ڈے ویا ہے رو رو کے دیے بابا کیویں دسا جب پیڑ جھکے دسے آچاؤ جڑے سر دے مکانی ہو آچاؤ جڑے بی بی دے ہلکے دے مات میں تانو رسول دی دھی دا واسطہ آج رسول دی دھی نو سر دا پرسا دے ویا ہے رو رو کے دی فضا میری بھے ماتا ماتا حسین دے اے نامے نو بڑا ماریا آئے اے نامے نو بڑا ویکھو مومنا دی ماتمیاں دی تو وہی اجازت کراویں تو وہی اجازت کراویں تو وہی اجازت منڈی والے جڑے حسین دی دھی تے ماتمی بیٹھے جڑے رسول دی دھی تے ماتمی بیٹھے تو وہی اجازت ادی بابا درد مکے امہ تکلی بھول سکدی تھی دارا کیڑا درد آئی بی بی رو رو کے ادی نازادیا بلیا بابا ماتا